अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बादु फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, शैतान आपको लाख सुस्ती दिलाए, लेकिन आपने ये वीडियो आखिर तक मुकम्मल देखनी है। इंशाअल्लाह अल्लाह अज़्ज़ व जल की गैबी मखलूक यानी जिन्नात के बारे में आपको काफ़ी मालूमात हासिल हो जाएगी। मेरे मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, जिन्नात आग से पैदा किए गए हैं। ये इंसान की तरह आकलो अरवा अजसाम वाले हैं। इनमें तौलुदो तनासल यानी औलाद पैदा होना और नस्ल चलना होता है। ये खाते पीते और जीते मरते हैं। बाहर शरीयत में है कि जिन्नात के वजूद का इनकार या बदी की क़ुव्वत का नाम जिन या शैतान रखना कुफ्र है। जो लोग मुसलमान होने का दावा करने के बावजूद जिन्नात के वजूद का इनकार कर देते हैं, इनकी खिदमत में अर्ज़ है कि कुरान पाक में तकरीबन 26 मकामात पर जिन्नात का तज़किरा है और सूरतुल रहमान में इरशाद बारी ताला है। और जिनको पैदा फरमाया आग के लोके से यानी खालिस बे धुएँ के शोले से। और इसके बाद कुरान करीम में एक मुकम्मल सूरत का नाम ही सूरतुल जिन है। मेरे मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, हज़रत सैयदना आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से तकरीबन 1,44,000 साल पहले जिन्नात को पैदा किया गया है। अल्लाह अज़्ज़ व जल ने सबसे पहले जिनका नाम मार्ज रखा और उसके लिए एक बीवी मर्जा नामी पैदा फरमाई। इस जोड़े से जिन्नात की नस्ल बढ़ी और उनके बहुत से कबीले पैदा हो गए। अबलीस का नाम पहले अज़ाज़ील था और ये जिन है, फरिश्ता नहीं, लिहाजा बहुत से लोग इसे फरिश्ता तस्लीम करते हैं। दर हकीकत ये एक जिन था। अबलीस ने भी एक जिन से शादी कर ली। इसकी भी बहुत नस्ल चली। अलगर्ज जिन्नात की तादाद बहुत बढ़ गई। अबलीस और उसकी औलाद को आसमान अव्वल पर रहने की इजाज़त दे दी गई। हवा में जिन्नात को भी रहने की भी रुखसती मिल गई। अल्लाह अज़्ज़ व जल के हुक्म से जिन्नात अल्लाह की अताअत करते रहे, लेकिन फिर सरकशी पर उतर आए और ज़मीन पर आपस में खून रेजी शुरू कर दी। जिन्नात की शर अंगेज़ी इस कदर बढ़ चुकी थी कि खुद ज़मीन भी इनसे पनाह मांगने लगी। कई बार जिन्नात पर कहर नाज़िल हुआ और बहुक्म इलाही फरिश्तों ने इनको कत्ल किया। कुछ इधर उधर जिंदा बचते रहे और सुधर भी जाते। फिर आबादी बढ़ती और सरकशी में इजाफा होता। एक बार बहुक्म इलाही अबलीस भी पहले आसमान से लश्कर का अमीर बनकर आया और सरकुश जिन्नात का कत्ल-ए-आम किया। ज़मीन पर अबलीस और इसकी फ़ौज आबाद हो गई। अबलीस ने ज़मीन पर अल्लाह अज़्ज़ व जल की बहुत ज़्यादा इबादत की। उसकी कसरत इबादत के सबब उसको सातों आसमानों और जन्नत में भी जाने की इजाज़त मिल गई। फरिश्ते भी इसकी इबादत से बहुत मुतासर थे। फरिश्तों की दरख्वास्त पर उसे फरिश्तों की सफ़ में शामिल कर लिया गया। ये ज़बरदस्त आलिम था, हत्ता के मौलमल मलकूत यानी फरिश्तों का उस्ताद बन गया। इतनी नवाज़िशों और नेमतों पर शुक्रगुजार बंदा बनने की बजाय अबलीस मगरूर हो गया और उसने हज़रत सैयदना आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने से इनकार कर दिया और काफिर हो गया। मेरे मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, इंसान से पहले ज़मीन पर जिन्नात आबाद थे। ये कई हज़ार साल तक हुकूमत करते रहे, आसमान पर आते जाते थे, ज़मीन की फसलों से फ़ायदा उठाते थे। फिर इन्होंने ज़मीन पर कत्लो गारत शुरू कर दी। इनकी खून रेजी की वजह से अल्लाह ताला ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि जिन्नात को ज़मीन से दूर करो ताकि ज़मीन इनके फसाद से पाक हो जाए। अल्लाह के हुक्म सुनते ही फरिश्तों ने जिन्नात को मार मार कर पहाड़ों, जंगलों और जजीरों में पहुंचा दिया। अबलीस यानी शैतान भी इनमें शामिल था। इसका नाम अज़ाज़ील था। अपने इल्म व इबादत की ज़ाती की वजह से ये दूसरे जिन्नात से बढ़ चढ़ कर मुमताज़ था और फरिश्तों में रहता था। जब जिन्नात को मार मार कर पहाड़ों वगैरह में धकेल दिया गया तो ये फरिश्तों के साथ आसमान पर गया। इसने बारी ताला से अर्ज़ किया कि या बारी ताला, मैं और मेरी औलाद इन फसादात में शरीक नहीं थे। फरिश्तों ने भी इसके इल्म व इबादत की वजह से इसकी सिफारिश की। इस तरह ये फरिश्तों की मार से महफूज रहा और इससे जंगलों और पहाड़ों की तरफ धकेला ना गया। अब ये फरिश्तों के साथ रहने लगा और अल्लाह ताला की पहले से भी ज़्यादा इबादत करने लगा। साथ खुद को ज़मीन का मालिक समझने लगा, क्योंकि और तो कोई जिन रह नहीं गया था। मेरे प्यारे भाइयों, अब इसने क्या तरीका इख्तियार किया कि अल्लाह ताला जब फरिश्तों को कोई हुक्म देते तो ये भी सुन लेता और इनसे पहले लपक लपक कर वो काम अंजाम दे डालता या फरिश्तों के साथ इस काम को अंजाम देता। इस तरह आसमान में फरिश्तों के दरमियान इसकी कदर में इजाफा हो गया। इन हालात में ये उम्मीद करने लगा कि अब अल्लाह ताला इसे ज़मीन में अपना खलीफा मुकर्रर कर देंगे। लेकिन फिर अल्लाह ताला का इरशाद फरिश्तों तक पहुँचा, बेशक मैं ज़मीन में अपना खलीफा मुकर्रर करने वाला हूँ। मेरे प्यारे भाइयों, इस इरशाद से इसने जान लिया कि ये कदर और मंजिलत अल्लाह ताला इसे नहीं देगा और फिर इस तरह
اس میں حسد کا مادہ پیدا ہوا۔ میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، اللہ عز و جل کی بے نیازی سے ہمیشہ لرزاں و ترسا رہنا چاہیے۔ ابلیس جس نے اتنی عبادت کی کہ فرشتوں کو بھی حیرت میں ڈال دیا، مگر آہت کبر نے اس کو برباد کر دیا، تو آپ اور ہم کس گنتی میں آتے ہیں؟ بس بات اللہ کے کرم سے ہی بنتی ہے۔ ابلیس کی بربادی کا اللہ عز و جل کو پہلے سے ہی علم تھا، نہ جانے علم الہی میں ہمارا کیا انجام ہے۔ ہم اللہ عز و جل سے اس کی رحمت کی بھیک مانگتے ہیں۔ میرے پیارے بھائیوں، ہے پاک رتبہ فکر سے اس بے نیازی کا، کچھ دخل عقل کا ہے نہ کام امتیاز کا۔ سیدنا امیر المومنین حضرت عمر فاروق اعظم سے روایت ہے کہ ایک دن ہم شہنشاہ دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہمراہ کوہ تہامہ پر بیٹھے تھے کہ اچانک ایک بوڑھا ہاتھ میں عصا لیے ظاہر ہوا، اور اس نے رسول الثقلین رحمت للعالمین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں سلام عرض کیا۔ سرکار دو عالم نے جواب مرحمت فرمایا اور ارشاد فرمایا، اس کی آواز جنات جیسی ہے۔ سرکار عالم کے استفسار پر اس نے بتایا کہ میرا نام حامہ بن ہیم بن لاقیس بن ابلیس ہے۔ سرکار نے فرمایا، تو گویا تیرے اور ابلیس کے درمیان صرف 2 پشتے ہیں؟ سرکار نے اس کی عمر پوچھی تو عرض کیا، جتنی دنیا کی عمر ہے اتنی یا اس سے تھوڑی کم ہے۔ یا رسول اللہ، جن دنوں قابیل نے حضرت حابیل کو شہید کیا تھا اس وقت میں کئی برس کا بچہ ہی تھا، مگر بات سمجھتا تھا، پہاڑوں میں دوڑتا تھا اور لوگوں کا کھانا اور غلہ چوری کر لیا کرتا تھا، اور لوگوں کے دلوں میں وسوسے بھی ڈال لیتا تھا تاکہ وہ اقارب کے ساتھ بدسلوکی کریں۔ آقا، میں نے حضرت سیدنا نوح علیہ السلام کے ہاتھوں توبہ کر لی ہے اور ان کے ساتھ ان کی مسجد میں 1 سال تک رہا ہوں۔ میں حضرت سیدنا ہود، حضرت سیدنا یعقوب اور حضرت سیدنا یوسف علیہ السلام کی مقدس صحبتوں سے مستفیض ہو چکا ہوں اور ان سے تورات سیکھی ہے، اور ان کا اسلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی خدمت میں پہنچانے کا شرف حاصل کیا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ اگر تجھے نبی الآخر الزمان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کا شرف حاصل ہو تو میرا سلام ان سے عرض کرنا۔ سرکار دو جہاں، اس امانت سے سب کدوش ہونے کا شرف حاصل ہو رہا ہوں، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دست حق پرست پر توبہ بھی کرنا چاہتا ہوں، اور یہ بھی آرزو ہے کہ مجھے آپ اپنی زبان حق ترجمان سے کچھ کلام اللہ تعلیم فرمائیں۔ چنانچہ آپ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو کچھ صورتیں تعلیم فرمائی، اور یہ بھی فرمایا کہ اے حامہ، جب تمہیں کوئی حاجت ہو میرے پاس آ جانا اور میری ملاقات نہ چھوڑنا۔ میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، آپ نے دیکھا ہمارے آقا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جنوں اور انسانوں کے رسول ہیں، اور آپ کی بارگاہ میں جنات بھی ادب سے حاضری دیتے ہیں، اور متعدد جنات سرکار دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دست حق پرست پر مسلمان بھی ہوئے ہیں، بلکہ مسلمان ہونے کے بعد ان سے اپنی اپنی قوم میں جا کر نیکی کی دعوت دینا بھی ثابت ہے۔ چنانچہ ہمارے معاشرے میں آج کل جگہ بے جگہ حاضرات کا سلسلہ چلتا ہے۔ بعض مقامات پر مرد یا عورت کو حاضری اور پھر کسی بزرگ کی سواری آتی ہے، حتیٰ کہ معاذ اللہ غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سواری آنے کا بھی دعویٰ کیا جاتا ہے۔ مثلاً حاضری میں مبتلا عورت اب اس طرح ہم کلام ہوتی ہے کہ ہم غوث پاک ہیں، ہم سے پوچھو کیا پوچھنا چاہتے ہو۔ پھر مجمع میں سے لوگ سوالات کرتے ہیں اور جوابات دیے جاتے ہیں، علاج تجویز ہوتے ہیں۔ میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، یہ بات اچھی طرح ذہن نشین کر لیں کہ انسان کسی دوسرے انسان کے جسم میں خلوق نہیں کرتا۔ ذرا سوچئے تو صحیح، وہ بزرگان دین جنہوں نے عمر بھر پردہ کی تعلیم دی، اور اب بعد وفات کیسے ممکن ہے کہ وہی بزرگ بے پردہ عورتوں کے جسم میں داخل ہو کر تماشا دکھانے لگیں۔ ایک بار مجھے کسی نے بتایا کہ فلاں صاحب پر ایک بابا کی سواری آتی ہے، اور وہ بابا آپ کے بارے میں بہت حسین عقیدت کا اظہار کرتے ہیں، آپ بھی کبھی چلیں۔ مگر الحمدللہ علماء اہل سنت کے نالین کے صدقے مجھے ان حاضریوں کا راز اچھی طرح معلوم تھا۔ خیر میں وہاں چلا گیا۔ بابا نے وہاں بڑی رونق جما رکھی تھی، خوب درود خوانی اور محفل میلاد کے سلسلے تھے، جس کی وجہ سے ضعیف الاعتقاد لوگوں کی سمجھ میں آ جاتا ہے کہ واقعی یہ کوئی بزرگ ہی ہیں، جبھی تو نیکیاں کروا رہے ہیں۔ وہ بابا کی حاضری کا وقت نہیں تھا، مگر مجھ پر چونکہ خصوصی نظر کرم تھی، اس لیے جن صاحب پر سواری آتی تھی وہ مجھے ایک الگ کمرے میں لے گئے۔ بابا کی تشریف آوری کا انداز بھی خوب تھا، یعنی جن صاحب پر سواری آتی تھی
انہوں نے ایک دم اپنا بدن تھرکانا اور بھڑکانا شروع کر دیا۔ چہرہ عجیب ڈراونا سا ہو گیا۔ عجیب عجیب آوازیں نکلنے شروع ہو گئیں کہ اگر کوئی کمزور دل کا آدمی ہو تو بابا کی آمد کی تنہائی میں تجلیات دیکھ کر شاید چیخ مار کر بے ہوش ہو جائے یا سر پر پیر رکھ کر بھاگنا شروع کر دے۔ خیر میں ہمت کر کے بیٹھا رہا۔ جب بابا کی سواری مسلط ہو چکی تو بابا نے اپنا تعارف کچھ اس طرح سے کروایا کہ ہم بغداد سے آتے ہیں اور جناب غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قدموں میں ہمارا مزار ہے۔ میں نے پوچھا آپ انسان ہیں یا جن؟ تو کہا بشر، یعنی ہم انسان ہیں۔ انہوں نے اپنے آپ کو عربی السا بزرگ ظاہر کیا، لیکن حالت یہ تھی کہ 2-3 بار ایک عربی دعا پڑھی اور مجھے بھی پڑھنے کی تلقین فرمائی۔ دعا تو میں بھول گیا ہوں، مگر اچھی طرح یاد رہ گیا کہ وہ اغثنی کو بار بار آغشنی کہتے تھے۔ بہرحال اختتام پر میں نے ان کو دعوت دی کہ آپ ان صاحب کی وساطت سے نہیں بلکہ تنہا کبھی تشریف لائیں، پھر بات ہوگی۔ تو انہوں نے مجھ سے وعدہ فرما لیا، ہم آئیں گے، ہم آئیں گے۔ میں نے کہا کہ کب تشریف لائیں گے؟ تو پھر وہ ہم آئیں گے کہتے ہوئے تشریف لے گئے۔ اس واقعہ کو کم و بیش آج 5 سال ہو گئے ہوں گے۔ وہ تادم تحریر تشریف نہیں لائے۔ رخصت کا انداز بھی نرالا تھا، یعنی ان صاحب نے کچھ جھٹکے کھائے اور پھر نارمل ہو گئے۔ جب میں کمرے سے باہر آیا تو مجھ سے لوگوں نے رائے دریافت کی، تو میں نے عرض کر دیا یہ جن تھا جو جاہل اور جھوٹا تھا۔ بہرحال جو مسلمان بزرگوں کی سواری کے دعوے کرتے ہیں بعض اوقات بے قصور بھی ہوتے ہیں کہ ان پر جن مسلط ہو جاتے ہیں اور وہ جن بزرگ اور بابا ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں۔ میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، یہ سوال کافی زیر بحث رہتا ہے کہ وہ بابا تو نماز و روزہ اور ورد و وظائف کے مشورے دیتے ہیں، پھر غلط کیسے ہو سکتے ہیں؟ میرے بھائیوں، جس طرح بعض انسانوں کو بھیڑ جمع کرنے میں لطف آتا ہے، اس طرح بعض جنات کو بھی مجمع جمع کرنے میں مزہ آتا ہے، اور وہ نیکی کا کام بتا کر لوگوں کی بھیڑ جمع کرتے ہیں۔ تفسیر فتح العزیز میں ہے کہ منافق جنات اپنے آپ کو کسی بزرگ کے نام سے مشہور کر کے اپنی تعظیم و تکریم کرواتے ہیں اور اپنے پشیدہ مکروہ فریب سے لوگوں کی خرابی کے در پہ رہتے ہیں۔ بعض مقامات پر بزرگ کی حاضری کا دعویٰ نہیں ہوتا، بلکہ حاضرات میں براہ راست جن ہی کلام کرتا ہے اور لوگ ان سے سوالات پوچھتے ہیں اور جنات جوابات دیتے ہیں۔ دوستو، اس مسئلہ کو ذیل کے مضمون اور آیات قرآنی کی روشنی میں سمجھنے کی کوشش کیجیے۔ ایک بار نصیبین کے جنات کا ایک قافلہ بارگاہ رسالت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حاضر ہوا اور نماز واجماعت کا روح پرور منظر دیکھ کر اور قرآن پاک کی تلاوت سن کر متاثر ہو کر مسلمان ہو گیا۔ ان کی تعداد با اختلافات روایت 7 یا 9 تھی۔ آج بھی مکہ مکرمہ کے مشہور قبرستان یعنی جنات المالا کے قریب اس واقعہ کی یادگار میں اسی مقام پر مسجد جن موجود ہے۔ ان جنات نے اسلام قبول کرنے کے بعد جو گفتگو کی اس کا کچھ حصہ یہ ہے، اور یہ کہ ہم نے آسمان کو چھوا، یعنی اہل آسمان کا کلام سننے کے لیے آسمانی دنیا پر جانا چاہا تو اسے پایا کہ فرشتوں کے سخت پہرے اور آگ کی چنگاریوں سے بھر دیا گیا ہے تاکہ جنات کو اہل آسمان کی باتیں سننے کے لیے آسمان تک پہنچنے سے روکا جائے، اور یہ کہ ہم سرکار دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت سے پہلے آسمان میں سننے کے لیے کچھ موقعوں پر بیٹھا کرتے تھے، پھر اب سرکار دو عالم کی بعثت کے بعد جو کوئی سنے وہ اپنی طاق میں آگ کا لوکا یعنی شعلہ پائے، اور یہ کہ ہمیں نہیں معلوم کہ زمین والوں سے کوئی برائی کا ارادہ فرمایا گیا ہے یا ان کے رب تعالیٰ نے کوئی بھلائی چاہی ہے۔ میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، اب حاضرات کے بارے میں اعلیٰ حضرت امام اہل سنت مولانا شاہ احمد رضا خان علیہ رحمۃ اللہ کا مبارک فتویٰ ملاحظہ فرمائیں۔ حاضرات کر کر جنات سے پوچھتے ہیں کہ فلاں مقدمہ میں کیا ہوگا، فلاں کا انجام کیا ہوگا۔ دوستو، یہ حرام ہے، اور مزید آگے چل کر اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ جنات سے غیب کے علم کی امید رکھ کر آئندہ کی بات پوچھنی عقلاً حماقت اور شرعاً حرام ہے، اور ان کی غیب دانی کا عقیدہ رکھنا تو کفر ہے۔ اور پھر امام اہل سنت اسی فتاوی افریقہ کے سوال نمبر 102 کے جواب کے دوران فرماتے ہیں کہ غیب کا علم سوائے رسولوں کو کسی کو ملنے کا اعتقاد یعنی عقیدہ رکھنا کفر ہے۔ اللہ عز و جل قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، غیب کا علم جاننے والا تو اپنے غیب پر کسی کو مسلط نہیں کرتا سوائے اپنے پسندیدہ رسولوں کے۔ مفسرین فرماتے ہیں کہ اللہ اپنے مخصوص رسولوں کو ہی علم غیب خاص سے نوازتا ہے۔ اولیاء کرام کو جو علم غیب ہوتا ہے وہ انبیاء کے وسیلے سے ہوتا ہے اور فیض سے ہوتا ہے۔ الحاصل کسی غیب کے معاملے میں
इल्म यकीनी अल्लाह अज़्ज़वजल के बताने से नबी को होता है और नबी के फैज़ से वली को। रही बात आमिल बाबाओं की, तो इनसे पूछा जाए तो ये कहते हैं कि आप पर जादू हुआ है या फिर फ़लाँ बंदे ने आप पर जादू करवाया है। और जब इनसे पूछा जाए कि आपको ये मालूमात कहाँ से आई, तो ये बताते हैं कि इनके पास अमलियात हैं या फिर जिन्नात हैं। लेकिन कुरान और हदीस की रूह से इस तरह के ज़राए से गैब की यकीनी खबर मिल ही नहीं सकती। लिहाजा आमिल साहिबान को चाहिए कि वो जवाबात देने में मोहतात जुमले इस्तेमाल करें और अपने ईमान की हिफाजत करें। दोस्तों, साइल साहिबान भी आमिल साहिबान की बातों पर आंखें बंद करके यकीन ना फरमा लिया करें। आजकल अगर मरीज़ किसी आमिल से रुजू करता है तो अमूमन आमिल साहिब यही जवाब देते हैं कि आपको किसी ने जादू करवा दिया है। ये सुनकर बेचारा मरीज़ परेशान होकर सवाल करता है कि जादू किसने करवाया है, तो जवाब मिलता है कि आपके किसी करीबी रिश्तेदार ने। मरीज़ ये सुनकर आमतौर पर बदगुमानी के गुनाह में मुब्तला हो जाता है और अपने कई रिश्तेदारों पर शक करने लगता है और इस तरह ख़ानदानी मसाइल खड़े हो जाते हैं। बाज़ आमिल रिश्तेदार के नाम का सिर्फ पहला हर्फ बता देते हैं, मसलन काफ बता दिया। अब लीजिए जनाब, इत्तफाक से मरीज़ के चचा जान का नाम कासिम हो और उस गरीब ने उस पर लाख एहसान किए हों, मगर वो उस मरीज़ को खौफनाक जादूगर ही नज़र आएंगे। चचा जान अगरचा बड़ी मोहब्बत से मरीज़ के घर पर खाना भेजेंगे, मगर वो मरीज़ उस हलाल और सुथरे खाने को ना खुद खाएगा और ना घर में किसी को खाने देगा, बल्कि बड़ी बेदर्दी से इसे फेंक दिया जाएगा, क्योंकि इन्हें यही वहम होगा कि इस खाने में जादू है। बाज़ आमिल इससे भी 2-4 कदम आगे होते हैं और वो तो साफ साफ नाम ही बता देते हैं। अब इत्तफाक से वो नाम आपकी सगी खाला का हो और वो बेचारी आपको अपनी औलाद से भी ज़्यादा मोहब्बत करती हो, पर दोस्तों उस आमिल के बताए गए नाम के बाद आपके घराने का सारा खेल ख़त्म। अब वो खाला आपको खूंखार चिड़ेल नज़र आएगी और इस बेचारे की जान के आप दुश्मन बन जाएंगे और खाला जान को अपना जुर्म तक मालूम नहीं होगा। बहरहाल अल आकिल तकफिया अल इशारा, यानी अक्लमंद के लिए इशारा काफ़ी है। अपने ईमान की हिफाजत कीजिए। आमिल साहिबान को चाहिए कि वो किसी का नाम या इशारा ज़ाहिर ना फरमाएं और साइल को भी चाहिए कि वो भी आमिलों की बातों में आकर हरगिज़ ये ना कह दिया करें कि मेरे ताया ने जादू करवाया है और हमारे भाभी ने जादू करवाया है और हमारे भाई पर कब्ज़ा जमा लिया है, क्योंकि मुझको दुनिया भर से खतूत आते हैं और बेशुमार लोगों से वास्ता पड़ता है, तो अक्सर यही फरियाद होती है कि फ़लाँ ने जादू कर दिया है। इस तरह ऐसा तासुर कायम होता है कि आज के मुआशरे में हर फर्द गोया जादूगर बन गया है। वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला। मेरी बात का कोई ये मतलब ना ले ले कि जादू के वजूद का इनकार कर रहा हूँ। दोस्तों, ऐसा नहीं है। जादू का वजूद कुरान में साबित है, चुनाचा इरशाद बारी ताला है। हाँ, शैतान काफिर हुए लोगों को जादू सिखाते हैं। मेरे मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, मैं सिर्फ इस बात की तफहीम कर रहा हूँ कि अमलियात के ज़रिए चूँकि इल्म गैब कतन हासिल नहीं होता, लिहाजा खुदा तरस आमिल अपनी रोशे तब्दील फरमाएं और आम आमिलों की बातों पर भरोसा करके मुसलमान बदगुमानी के गुनाह में मुब्तला ना हों। कुरान पाक में इरशाद है, ए ईमान वालों, बहुत गुमानों से बचो, बेशक कोई गुमान गुनाह हो जाता है। बदगुमानी से बचो कि बदगुमानी बदतरीन झूठ है। मेरे मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, अगर आपसे इस तरह की ख़ताएँ सरजद हो गई हैं तो अल्लाह अज़्ज़वजल की बारगाह में सच्चे दिल से तौबा कर लीजिए और जिन जिन अजीज़ों के बारे में बदगुमानी है उस बदगुमानी को दिल से झटक दीजिए और हर मुसलमान को अपने से अच्छा तसव्वुर कीजिए।